정말 이거 걸어놓고 저쪽 الان باید یک خطاق اومدن Я вас, я вас, я вас.
ما تاني يا بلوتش؟
I request you all to please be seated. Assalamu alaikum, Julie. The Honorable Chief Guest, Hujjatul Islam wal Muslimin, Agha Mahdi, Mahlabipur, and all the dignitaries, guests, and delegates, with great joy and immense exultation. I, Rifat Fatima, feel privileged to extend my warm welcome to all the presented for the celebration of Foundation Stone Laying Ceremony of Imamiyya Jamia Masjid Chutem. This is my brief but very pleasant duty today to welcome you all and to thank you for responding to our invitation to attend this function. The laying of the foundation stone marks the start of the main construction works for the new masjid. I would request our honorable chief guest, Hujjatul Islam wal Muslimin, Agha Mahdi Mahlabipur, and our other respected guests to kindly proceed towards the dummy wall to open up the curtain to start the event. اب سب آ رہے ہوں گے دونوں طرف سے دونوں سائڈ سے لو سب اللہ محمد وآل محمد.
destination. It teaches that the final destination of every Muslim is Allah. He has created each person in perfect form and every life resolves around Allah. To begin with the program, I would like to call Imam Jummah Sheikh Hussain Ali Rahimi for Tilawat-e Kalam-e-Pak. بسم الله الرحمن الرحيم إنما يأمر مساجد الله من آمن بالله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند humanity is the solution to inhumanity.
When will we finally understand that we are all drops of the same ocean, hurting together, healing together, hoping together? Don't just pray for hands to heal the hurting, pray with hands that are healing the hurting. Don't just pray for arms to help the helpless, pray with arms that are helping the helpless. Don't just pray for feet to respond to need, pray on feet that are responding to need. Don't just pray for someone to do something, be someone who does something. Don't just pray for answers, be the answer. Ending up with this inspirational quote, I would like to invite Sri Tahir Hussain, Director RDD UT Ladakh, to please come and give up a brief history. بسم الله الرحمن الرحيم آج کے مہمان عزیز وقار حجۃ الاسلام والمسلمین آقا مہدی مہدوی پور نمائندہ رہبر معظم آیت اللہ سید علی خامنائی درہم اونربل Chief Executive Councillor Ladakh Autonomous Hill Development Council Leh, Advocate Shri Tashi Gelson, Honorable Chief Executive Councillor Ladakh Autonomous Hill Development Council Kargil, Shri Faroz Ahmad Khan Sahib, Honorable Executive Councillor LOTC Leh Kargil, حضرت الاسلام اول مسلمین شیخ ناظر المہدی محمدی پرزیڈن اسلام سکون کارگل آنرن ممبر پارلیمنٹ سور سر آپ کو دکھا دی میں نے یہاں سے بول دیا آنرن ممبر پارلیمنٹ شری جمیا سنگھ منگل صاحب لداخ بدھسٹ ایسوسیشن کے صدر جناب تھتن سوان صاحب حضرت الاسلام والمسلمین آقا شیخ رضائی صاحب صدر چیئرمین خانوی میموریل ٹرسٹ کرگل سید جعفر صاحب ریپرزینٹیٹو انجمن صاحب زمان کرگل جناب اشرف علی برچا صاحب صدر انجمن امامیہ لے جناب شیخ زینب العابدین صاحب صدر مجلس علماء لے پرزیڈنٹ لداخ کومبا ایسوسیشن ڈاکٹر سنگھ سر صاحب ڈاکٹر قیوم صاحب سب بھائیوں اور بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تو انتظامیہ نے مجھے 5 منٹ کا وقت دیا ہے کہ مختصر سا ایک تاریخ بیان کرنے کے لیے تو لداخ میں اور پاکستان میں اسلامائزیشن کیسے ہوا اور اس کے ساتھ ہی اس مسجد شریف کی بھی ایک تاریخی اس کی اہمیت ہے اس کے بارے میں مختصراً 5 منٹ میں آپ لوگوں کو بیان کروں گا جیسا کہ عام تاریخوں میں یہ ذکر کیا ہوا ہے کہ پورے پاکستان اور لداخ میں سید علی ہمدانی کا کافی رول رہا ہے تو مختصراً یہ بتا دوں کہ سید علی ہمدانی صاحب ایران کے ہمدان میں ہمدان شہر میں 1312 میں ان کی ولادت ہوئی تو اس کے بعد ان کے جو تبلیغی سلسلہ جو ہے تقریباً بہت عرصے تک کشمیر میں زیادہ فوکس رہا ہے کشمیر میں وہ 3 بار تشریف لائے تو انہیں کے دور میں کشمیر میں سواد سفید شاہمیر مسلمان بھی وہاں پر آئے تھے تو اس کے بعد انہوں نے شاہمیری ڈائنیسٹی کا بنیاد کشمیر میں ڈالا تھا تو اس وقت ان کے دور میں کشمیر میں لداخ کے گیلگو رنجن جس سے صدر الدین ملک صدر الدین بھی کہلاتے ہیں تو ان کا بھی وہاں کشمیر میں آمد ہوا ہے اور کشمیر میں ان کو فرسٹ مسلم رولر آف کشمیر کہا جاتا ہے تو پاکستان میں اس وقت مقبول خاندان کی راج تھا تو اس وقت میر صدر ہمدانی کے دور میں بھی پورے پاکستان اور لداخ میں مسلمانوں کا کوئی وجود ہی نہیں تھا کیونکہ اس کے بعد بھی
وہاں پر جو راجہ تھے ان کے نام سے جو ہسٹورین بتاتے ہیں جیسے گوری تھا موسیٰ گوری تھا کس طرح کے غیر مسلم ناموں کا وہاں پر ذکر کیا ہوا ہے. اس کے بعد سے میر بخش جو ہے وہ ضرور پاکستان تشریف لائے ہیں اور ان کی ولادت 1392 میں ہوئی اور پاکستان سے لے کر تقریباً ختم یہاں تک کہ کرگل تک بھی وہ خود تو تشریف لانے کا کوئی ذکر نہیں ہے مگر ان کے مبلغین جو ہے وہ کرگل تک پہنچ گئے. تو زیادہ تر جو اسلام کے اسلامائزیشن جو شروع ہوا پاکستان میں اور لداخ میں وہ میر شمس الدین عراقی کی وجہ سے ہوا ہے کیونکہ انہیں کے زمانے میں پاکستان کا پہلا راجہ جنہوں نے اسلام قبول کیا جسے شیر شاہ کہا جاتا ہے. تو اس کے بعد اسلامائزیشن کے اصل جو تاریخ بتاتا ہے جیسے ہسٹورین فرینکی نے بتاتا ہے مشہور مورخ وزیر حضرت اللہ خان لکھنوی وہ بھی کہتے ہیں کہ تقریباً 1400 صدی میں لداخ میں بھی جیسے کرگل میں بھی لیہ میں بھی اسلامائزیشن کا شروعات ہوا ہے. اس وقت کہتے ہیں کہ لداخ میں جو راجا تھے راجا تپا بنگلے تھے جنہوں نے اپنا راجدھانی شیرے بنایا تھا تو اس کے دور میں مسلمانوں کا آنا شروع ہوا. کچھ کہتے ہیں کہ کہیں پاکستان میں یا اوور پاپولیشن کی وجہ سے کچھ لوگ مائگریشن ہو گیا. کچھ مورخین کہتے ہیں کہ قبروں کے علاقے میں بہت سارے خطرناک سیلاب آئے تھے اس کی وجہ سے لوگ مائگریشن ہوئے تھے. تو فرینکی بھی یہی کہتے ہیں کہ 1400 صدی میں ہی اسلامائزیشن شروع ہوا ہے. پھر پاکستان کے سرو قرضے علاقے میں پہلا مبلغ جو آئے تھے وہ عقل محمد شریف آئے تھے جو اس قدر سے تشریف لائے تھے. تو ان کو مقبرہ ریسنٹلی کچھ ہسٹورینس اور کچھ تحقیق کرنے والوں نے بسوں کے علاقے میں پایا گیا ہے. تو رضا تپے بندے کے دور میں شروع ہوا ہے. اس کے بعد یہ بالکل مشہور اور معروف ہے کہ رضا جمیل نمگل نے تقریباً 1500 صدی میں 1555 سے 1610 تک ان کی جو لائف یہاں بتاتے ہیں اس دور میں کہ رضا جمیل نمگل نے پاکستان پر حملہ کیا تو وہاں رضا کو بعد میں بسی فوجوں نے قید کر کے رکھا. اسکرگل فورڈ نے ان کو قید کیا قلعہ خربوچوں میں. تو اس میں بھی تھوڑا سا تضاد ہے مورخین میں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وہ بعد میں ان کی بیٹی ارگل خاتون کی شادی جمیل نمگل سے کی وہ تو یقیناً ہوئے ہیں مگر وہ کس کی بیٹی ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ علی شیر ہر انجم کی بیٹی ہے مگر جیسے کچھ مورخین کہتا ہے یورپین مورخین کہتا ہے وہ غازی شیر خان جو ہے وہ خبروں کے بوتے بالکل خبروں تو ان کی بیٹی ہے. بہرحال جو بھی ہو تو لیہ میں بلتی رانی کے ساتھ رضا جمیل نمگل بھی یہاں آئی ان سے بیعت کرتے. تو اس کے بعد یہاں پر ہیبیٹیشن جو ہے اور بھی بڑھ گیا ہے. تو اسی دور میں جیسے کہتے کہ ہمارے جو مسجد شریف جو ہے اس کی بنیاد جو ہے اس کے دور میں بنی اور اس کی تعمیر ہوئی ہے. تو اسی طرح دا ہسٹری آف مسلم سینٹرل لداخ میں بھی یہ ذکر ہے کہ اس گیل خاتون کے دور میں ہی یہ مسجد شریف بنے اور شیر بھی مسجد شریف بنے. یہ اس میں انہوں نے کوٹ کیا ہوا ہے کہ رانی کے دور میں ہی مسجد شریف لے ہیں اور شیر بھی بنے. جیسا کہ آپ ابھی ہم دیکھ سکتے ہیں اسی یہاں یہ مسجد شریف کے پیچھے جو ہے ہمارے کے اوپر پیچھے بالکل ایک چھوٹا سا کمرہ ہے وہ ابھی بھی دیکھ سکتے ہیں. بہت پرانا وہی مسجد شریف ہے جو تاریخ مسجد شریف ہے. اس کے بعد تقریباً 200 سال کے بعد اس مسجد شریف کے پھر دوبارہ تعمیر ہوئے ہیں. اس سے تھوڑا سا بنا کر ابھی بھی 2 مسجد ہیں. یہ بڑا والا ہے اس کے پیچھے بھی ہے. اس کے بعد پھر دوبارہ اس کا تقریباً آج سے 30 سال پہلے مرحوم شیخ مرزا حسین کے دور میں انہوں نے تھوڑا اور وسیع کر کے یہاں یہ مسجد جو اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں اس کی تعمیر کی ہے. تو اس کے بعد پھر اسلامائزیشن اور یہاں پر لداخ میں اور زیادہ تیز ہوئے اور رضا دلدر نمگل کے دور میں پھر تقریباً وہ 1666 کے دور میں تقریباً 1645 سے 1666 کے بیچ میں پھر رضا دلدر نمگل کے زمانے میں ابھی تاریخی جو ہمارے مسجد شریف ہے بالکل بازار بے نظر ہے وہاں بنے. تو اس کے علاوہ ایک امام بارا بھی ادھر پیچھے بنے ہوئے ہیں وہ بالکل ابھی خستہ آباد میں بہت پرانی امام بارا ہے جو وہی 1500 صدی کا امام بارا ہے جو اس کے پیچھے ہے ابھی مسجد شریف کے پیچھے بالکل اس کے صرف دیواریں ابھی بچے ہوئے ہیں. تو اس کے بعد تقریباً 1900 صدی میں لیک کے بازار کے بیچ میں
فضل النیاز جو بھی امام علیہ وتعمل کی ہے. تو یہی